الرحيم وبه نستعين صلى الله عليه وسلم. وربما يجمع بين اثنين فصاعدا من أحوال ما يقع عليه الفعل، كقول الشارع: يجب رجم الزاني المحصن وجلد زان غير محصن. بعد اسلن یہ چل رہی ہے کہ جس پر مکلف کا فعل واقع ہوتا ہے اس کی حالت کا علت میں اعتبار کرتے ہیں، یا اس عمل سے متعلق کوئی شے ہے اس کی حالت کا علت میں اعتبار کرتے ہیں. یہ بات چل رہی ہے اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ یہ بھی بیان فرما رہے ہیں کہ مکلف کا فعل جس چیز پر واقع ہوتا ہے اس کے احوال میں دو حالتوں یا پھر دو حالتوں سے زائد کو علت کے طور پر جمع کیا جاتا ہے. اگر وہ دو حالتیں پائی جائیں گی تو حکم لاگو ہوگا، اور اگر وہ دو علتیں نہیں پائی جائیں گی تو ایسی صورت میں کوئی دوسرا وہ حکم نہیں ہوگا، کوئی دوسرا حکم ہوگا. جیسے یہاں پر ایک مثال دے رہے ہیں کقول الشارع یجب رجم الزان المحسن، کہ ایک زناکار ہے، شادی شدہ ہے، وہ اگر یہ کام کر رہا ہے تو ایسی صورت میں اس کو رجم کیا جائے گا، سنسار کر دیا جائے گا. اس کی سنسار کرنے کی دو علتیں ہیں، پہلی علت زنا، دوسری علت احصان یعنی شادی شدہ کا ہونا. تو زنا کا عمل جس آدمی پر واقع ہوا یعنی جس کے ذریعے صادر ہوا یعنی جس پر واقع ہوا، اس مرد کی دو حالت کا اعتبار کیا گیا ہے، ایک اس کے زانی ہونے کا اور ایک اس کے شادی شدہ ہونے کا. ان دونوں کے مجموعے کا نام علت ہے، لہذا اس پر سنسار کرنے کا حکم لگایا گیا. دوسری چیز، اگر زنا کرے وہ آدمی جو محسن نہ ہو، غیر محسن ہو، یعنی غیر شادی شدہ ہو، تو چونکہ وہ غیر شادی شدہ ہے تو ایسی صورت میں ایک اس کا غیر شادی شدہ ہونا اور ایک اس کا زانی ہونا، لہذا یہ حکم لگایا گیا کہ اس کو کوڑے لگائے جائیں گے. تو ہی کرے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس پر فعل واقع ہوتا ہے اس کے حالات میں سے دو یا دو سے زائد حالات کو علت کے طور پر جمع کیا جاتا ہے. جیسے شارع فرماتے ہیں کہ یجب رجم الزان المحسن، کہ وہ زناکار جو محسن شادی شدہ ہوتا ہے اسے سنسار کر دینا لازم اور واجب ہے. وجلد زان غیر محسن، اور وہ زناکار جو شادی شدہ نہیں ہے اس کو کوڑے لگائے جائیں گے. جی، تو ان دونوں میں دو طرح کی علت کا، دو طرح کی حالت کا اعتبار کیا گیا اور دونوں کو علت قرار دیا گیا. ایک میں احسان زنا ہے احسان کے ساتھ، یہ رجم کی علت ہے، اور ایک میں زنا ہے عدم احسان کے ساتھ، یہ جلد یعنی کوڑا لگائے جانے کی علت ہے. وَرُبَّمَا يُجْمَعُ بَيْنَ حَالِ الْمُكَلَّفِ وَحَالِ مَا يَقَوْ عَلَيْهِ الْفِعْلِ، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مکلف کی حالت کا اعتبار کیا جاتا ہے اور جس پر مکلف کا فعل واقع ہوتا ہے اس کی حالت کا اعتبار کیا جاتا ہے. دونوں کی حالت کا اعتبار کر کے ایک علت شمار کیا جاتا ہے، اور اس علت کو، دونوں کی حالت کا اعتبار کر کے ایک علت بنائی جاتی ہے اور اس پر پھر حکم لاگو کیا جاتا ہے. جیسے شارع فرماتے ہیں کہ یحرم الذهب والحرير على رجال الامه دون نسائها، کہ اس امت کے مردوں پر سونے اور ریشم، سونا اور ریشم، ان دونوں کو امت کے مردوں پر حرام قرار دیا گیا ہے اور عورتوں پر حرام نہیں ہے. مردوں پہ حرام ہے، ان کی دو علتیں ہیں. پہلی علت تو یہ ہے مرد ہونا، دوسری علت یہ ہے کہ سونا اور ریشم یہ اسباب تنعم میں ہے، عیش و عشرت اور بننے سورنے کے اسباب و وسائل میں ہیں، لہذا ان کو حرام قرار دیا گیا مردوں کے لیے. رہی بات عورت ہے، تو عورت میں ایک علت معدوم ہے کہ وہ مرد نہیں ہے، یعنی وہ عورت ہے. اور جب وہ عورت ہے تو وہ علت جو مرکب ہوتی ہے دو حالتوں سے،
اگر ان میں ایک علت فوت ہو جائے تو پھر مرکب علت کی وجہ سے جو حکم لاگو ہوا تھا وہ حکم لاگو نہیں ہوگا. لہذا چونکہ جب عورت کا معاملہ آیا تو ایک علت فوت ہوئی کہ وہ عورت ہے مرد نہیں ہے, لہذا حرمت کا حکم منتفی ہو گیا اور حلت کا حکم لاگو کر دیا گیا. عورتوں کے لیے دونوں چیزیں جائز ہیں, مرد کے لیے جائز نہیں. اب آگے یہ کہہ رہے قد تجعل لوازم العلة علة, کہ کبھی علت کے لوازم کو علت قرار دیا جاتا ہے, یعنی ایک شے حقیقتاً وہ علت نہیں ہے لیکن وہ علت کا محل ہیں, کہ علت اس محل میں واقع ہوتی ہیں یا علت کے لوازمات میں شامل ہے. لہذا کیا کہتے ہیں, لوازمات میں شامل ہونے کی وجہ سے یا محل میں شامل ہونے کی وجہ سے اس شے کو بھی علت قرار دیا گیا ہے جبکہ وہ شے حقیقت میں علت نہیں ہوتی. اس کی مزید تشریح آگے کر رہے, اس سے بات واضح ہو جائے گی. وَلَيْسَ فِي دِينِ اللَّهِ جُزَافٌ, اور اللہ تعالیٰ کے دین میں اللہ تعالیٰ کے دین میں کوئی چیز بے بنیاد نہیں ہے. جزاف کا معنی بے بنیاد, جس کو اٹکل پچو کہتے ہیں. فَلَا يَتَعَلَّقُ الرِّضَى وَالسُّخْطُ بِتِلْكَ الْأَفْعَالِ إِلَّا بِسَبَبٍ, لہذا ان افعال کے ساتھ اللہ کی خوشی اور ناخوشی متعلق نہیں ہو سکتی مگر کسی سبب کی بنیاد پر. وَذَلِكَ, اور ایسا اس لیے کہ أَنَّ هُنَا هَا هُنَا شُخُوصًا يَتَعَلَّقُ بِهَا الرِّضَى وَالسُّخْطُ فِي الْحَقِيقَةِ, کہ یہاں کچھ متعین چیزیں ہیں, یعنی نفس امر میں اصل مسئلے میں کچھ متعین چیزیں ہیں جن سے خوشی اور ناخوشی حقیقت میں متعلق ہوتی ہیں. اور وہ متعین چیزیں کیا ہیں, ان کی دو قسمیں. نمبر ایک البر والاسم, نیکی کے کام اور گناہ کے کام, یہ دونوں متعین شے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی اور ناخوشی متعلق ہوتی ہیں. نیکی کے کام سے اللہ کی خوشی متعلق ہوتی ہے اور گناہ اور بدی کے کام سے اللہ تعالیٰ کی ناخوشی متعلق ہوتی ہے. والارتفاقات واضاعتها, اور تدبیرات نافعہ کا تحفظ اور تدبیرات نافعہ کو ضائع کر دینا. اب ظاہر سی بات ہے جو آدمی ارتفاقات کا تحفظ کرے گا تو اللہ کی خوشی اسے ملے گی, جو ارتفاقات کو ضائع کر دے گا اسے اللہ کی ناخوشی کا سامنا کرنا پڑے گا. وَمَا يَحْذُو حَقْوَ ذَلِكَ, اور جو چیز ان دونوں کے قائم مقام ہیں. وَسَانِيهِمَا, اور دوسری قسم, مَا يَتَعَلَّقُ بِالشَّرَائِ وَالْمَنَاهِجِ مِنْ سَدِّ بَابِ التَّحْرِيفِ وَالْإِحْتِرَادِ مِنَ التَّسَلُّلِ وَنَحْوِ ذَلِكَ, کہ دوسری چیز میں وہ چیزیں ہیں جن کا تعلق شرعی احکام اور مناہج سے ہیں. شرعی احکام اور مناہج سے متعلق ہونے کا مطلب یہ ہے جیسے دین میں تحریف کی کوشش کی جائے تو تحریف کے دروازے کو بند کرنا, اور اطاعت شعاری سے راہ فرار نہ اختیار کرنا, اطاعت شعاری سے کھسکنے کی سے بچنا, اطاعت شعاری پر جمنا اور اطاعت شعاری کو عمل میں لانا, یہ دو چیزیں ہیں. کہہ رہے ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی اور ناخوشی متعلق ہوتی ہے. ظاہر ہے جہاں تحریف کے دروازے کو بند کر دیا جائے گا تو اللہ کی خوشی متعلق ہوگی, اور جہاں اطاعت شعاری سے روگردانی نہیں کی جائے گی, بچنے کی کوشش نہیں کی جائے گی, وہاں اللہ کی خوشی ملے گی, اور جہاں بچنے کی کوشش کی جائے گی وہاں اللہ کی خوشی نہیں ملے گی, نہ خوشی ملے گی. اب آگے یہ کہہ رہے ہیں لولہ محال ولوازم یتعلقان بها بالعرض وینسبان الیہ توسعا, کہ ان افعال کے جن سے اللہ کی خوشی اور اللہ کی ناخوشی متعلق ہوتی ہیں ان کے کچھ محال ہیں, کچھ محل ہیں, کچھ جگہ ہیں. ولوازم, اور کچھ لوازم ہیں. یتعلقان بها, جن سے یہ دونوں متعلق ہوتے ہیں. کیا مطلب؟ کہ اللہ کی رضا اور عدم رضا کی کچھ خاص جگہیں ہیں اور اس کے خاص لوازم ہیں. یتعلقان بها, جن سے اللہ کی رضا اور عدم رضا متعلق ہیں. بالعرض, ارضن, ارضن کا مطلب کیا ہے؟ عرض ہوتا اور ایک جوہر ہوتا ہے. جوہر اپنے وجود کے لیے محل کا محتاج نہیں, اور عرض جو ہے اپنے وجود کے لیے محل کا محتاج ہوتا ہے. مثال کے طور پر سیاہی اور سفیدی اپنے وجود کے لیے محل کا محتاج
ہوتی ہیں. بہر کیف یہاں عرض کا مطلب یہی ہے لیکن اس کا ترجمہ یہ کہیں گے کہ خوشی اور ناخوشی اس کے کچھ محل ہیں اور لوازم ہیں جن سے خوشی اور ناخوشی متعلق ہوتی ہیں. بالعرض توسعاً غیر مستقل طور پر, مستقل طور پر نہیں, غیر مستقل بالذات طور پر, یعنی وہ محل اور وہ لوازم جن سے خوشی اور عدم خوشی متعلق ہوتی ہیں یہ ان کا کوئی لازمی اور مستقل جز نہیں ہے, بلکہ توسعاً اور گنجائش کے طور پر اس کی نسبت ان کی طرف کر دی گئی ہے. وَيُنْسَبَانِ إِلَيْهَا تَوَسُّعًا, اور ان دونوں کو یعنی خوشی اور ناخوشی کو ان محلوں, ان جگہوں کی طرف اور ان لوازم کی طرف منسوب کر دیا گیا ہے توسعاً, گنجائش کے طور پر. کیا مطلب؟ یہاں پر جو ہے ایک سوال ہے, اس سوال کا جواب ہے. سوال یہ ہے کہ جب آپ خوشی اور ناخوشی کو کسی محل سے اور کسی لوازم سے آپ متعلق کریں گے تو گویا آپ حکم کو غیر علت کی طرف منسوب کریں گے. مثال کے طور پر جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ سونا, چت لیٹنا یہ علت ہے حدث کی, اور صاحب کیا کہتے ہیں ختانین کا مل جانا یہ علت ہے جنابت کی, جبکہ النوم مستجعا, جبکہ چت لیٹنا یہ علت نہیں ہے حدث کی, بلکہ چت لیٹنے کی وجہ سے چونکہ ریح کا خروج ہو جاتا ہے, گیس خارج ہونے کے امکانات ہوتے ہیں جن کی وجہ سے چت لیٹنے کو حدث قرار دیا ہے, جبکہ چت لیٹنا حدث نہیں ہے, بلکہ چت لیٹنا خروج حدث کا مظنہ ہے. جی, چت لیٹنے کی وجہ سے قوی امکان اس بات کا ہوتا ہے کہ کہیں اسے حدث نہ لاحق ہو جائے. تو یہاں پر اصل علت جو ہے وہ وضو کے ٹوٹنے کی حدث لاحق ہونا ہے. تو اصل علت جو ہے اس کا محل کیا ہے؟ النوم مستجعا. کیا ہے محل؟ اس کا لازم لوازم کیا ہے؟ اس کے لوازم میں کیا ہے؟ النوم مستجعا, چت لیٹنا. تو گویا علت ہے خروج حدث, اس کا ظہور کی شکل میں ہو رہا ہے, النوم مستجعا کی شکل میں. اسی لیے توسعا النوم مستجعا کو اللہ کی خوشی اور ناخوشی کے متعلق ہونے کا ذریعہ اور محل سمجھ لیا گیا, جبکہ حقیقت میں وہ ذریعہ اور محل نہیں ہے. نظیر ہوا, اس کی مثال دے رہے ہیں, اس کی مثال یہ ہے, ما یقال, جیسے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ ان علت الشفاء تناول الدواء, کہ شفا کی علت دوا کا لینا ہے, دوا پینا ہے. وانما العلت فی الحقیقہ, جبکہ حقیقت میں شفا کی علت نزج الاخلاط, اخلاط کا پکنا ہے, او اخراجہا, اور اس کا نکل جانا ہے. اخلاط کا تذکرہ اس سے پہلے آ چکا ہے, وہاں سے رجوع کر لیا جائے. وہو شیء یعقب الدواء فی العادہ, لیکن یہ یاد رکھیے کہ اخلاط کا پکنا یا اس کا نکلنا ایک ایسی چیز ہے جو عادت کے مطابق, معمول کے مطابق دوا پینے کے فوراً بعد ہوتا ہے. یعنی جب آدمی دوا لیتا ہے تو دوا لینے کے بعد اخلاق میں اخلاق پک جاتے ہیں اور وہ نکل جاتے ہیں, اور اخلاق جیسے پکے اور نکلے ویسے ہی انسان کو شفا مل جاتی ہے. تو شفا ملنا یہ دراصل اخلاق کے پکنے اور نکلنے کی وجہ سے ہے, لیکن اخلاق پکتا کب ہے اور نکلتا کب ہے؟ جب آدمی دوا لیتا ہے. تو گویا دوا لینا یہ دراصل کیا کہتے ہیں, دوا جب آدمی لیتا ہے تو اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے اخلاط کے پکنے میں اور اس کے نکلنے میں. جی, اور پکنا اور نکلنا یہ سبب کا شفا, سبب کی شفا یابی کا سبب اور شفا یابی کی علت ہے, لیکن اس کا ظہور کیسے ہوتا ہے؟ دوا لینے کے نتیجے میں. لہذا شفا کی علت کس کو قرار دیا؟ دوا لینے کو.
جبکہ اصل علت کیا ہے؟ اخلاق کا پکنا اور اس کا نکلنا، لیکن پکتا کیسے ہے؟ دوا لینے کی وجہ سے. تو دوا لینے کی طرف، دوا لینے کو شفا یابی کی علت قرار دیا توسعاً. وَلَيْسَ هُوَ هُوَ، جبکہ دوا کا لینا، دوا کا پینا جو ہے وہ سبب نہیں ہے شفا کا. جی. ويقال، اور یہ بات کہی جاتی ہے، علة الحمى قد تكون الجلوس في الشمس وقد تكون الحركة المتعبة وقد تكون وقد تكون سوري قد تكون الحركة المتعبة وقد تكون تناول غذاء حار. والعلة في الحقيقة سخونة الأخلاق وهي واحدة في ذاتها ولكنها طرق إليها وأشباح لها. اب کہہ رہے ہیں کہ بخار کی علت، عام طور سے یہ کہا جاتا ہے کہ بخار کیوں آیا، تو دھوپ میں بیٹھنے کی وجہ سے، اور تھکا دینے والے کام کاج کی وجہ سے، اور کس وجہ سے، ہاں کہ آپ نے گرم گرم غذا لی جس کی وجہ سے بخار چڑھ گیا. جبکہ حقیقت میں بخار کی علت کیا ہے؟ اخلاق کا گرم ہونا. اخلاق کا گرم ہونا یہ علت ہے، اور یہ مستقل بالذات علت ہے. وہی واحدت فی ذاتہا، اور اخلاق کا پکنا جو ہے یہ مستقل بالذات علت ہے، لیکن اخلاق کے کا پیکر محسوس اور اخلاق کا ذریعہ کیا ہے؟ اخلاق کا ذریعہ، جو اخلاق کے پکنے کا ذریعہ کیا ہے؟ دھوپ میں بیٹھنا، تھکا دینے والا کام، اور گرم غذاؤں کا لینا. یہ ساری چیزیں پیکر محسوس ہیں، ظاہری شکل ہیں اخلاق کے گرم ہونے کی، اور اخلاق کے گرم ہونے کی یہ ذرائع ہیں. جی، یعنی یہ جتنے بھی اعمال ہیں، یہ جتنی بھی نقل و حرکت ہے، یہ اخلاق کو پکا دیتے ہیں، اور اخلاق کے سوری اخلاق کی گرمی کے ذرائع ہیں، اور اخلاق کی یہ پیکرے محسوس ہیں. اسی لیے بخار کی علت کس کو قرار دیتے ہیں؟ دھوپ میں بیٹھنے کو. اور کس کو قرار دیتے ہیں؟ تھکا دینے والی نقل و حرکت کو. اور کس کو قرار دیتے ہیں؟ گرم غذا لینے کو، جبکہ یہ حقیقت میں بخار کی علت نہیں ہے. کہہ رہے کبھی ویقال، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بخار کی علت گرمی میں بیٹھنا ہے، اور ہاں تھکا دینے والی نقل و حرکت ہے، اور گرم گرم غذا کا لینا ہے. والعلت فی الحقیقہ، جبکہ حقیقت میں بخار کی علت اخلاق کا گرم ہونا ہے. وہی واحدت فی ذاتہا، اور اخلاق کا گرم ہونا یہ علت مستقل بالذات ہے. ولکنہا طرق الیہا، لیکن وہ ساری چیزیں اخلاق کے گرم ہونے کے ذرائع ہیں، راستے ہیں. واشباح لہا، اور ان کے پیکرے محسوس ہیں، ظاہری شکلیں. وَكَأَنَّ الْإِكْتِفَاءَ بِالْأُصُولِ وَتَرْكَ اِعْتِبَارِ تَعَدُّدِ الطُّرُقِ وَالْمَحَالِ لِسَانُ الْمُتَعَمِّقِينَ فِي الْفُنُونِ النَّظَرِيَّةِ دُونَ الْعَامَّةِ. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی حکم کو سمجھنے میں یا اس کو لاگو کرنے میں اصول کا اعتبار کرنا، یعنی اصل علت کو معتبر ماننا، اور ان علت کے جو ذرائع ہیں، اور ان علت کے جو لوازم اور محل ہیں، ان کا اعتبار نہ کرنا، یہ عوام کے بس کا نہیں ہے، یہ خواص کا کام ہے، ان لوگوں کا ہے جو علوم عقلیہ کے ماہر ہوتے ہیں. اور شریعت نازل ہوئی ہے عام عوام کے لیے، لہذا شریعت نے عام عوام کی ذہنیت اور صلاحیت کا اعتبار کرتے ہوئے علت کے محل کا، علت کے لوازم کا اعتبار کیا، اور لوازم ہی کو علت قرار دیا، اور اس طرح سے جمہور کی ذہنیت کا لحاظ رکھتے ہوئے شریعت نے ہدایت جاری کی اور حکم دیا. وَكَأَنَّ الْإِتِّحَادُ الْأُصُولِ، گویا اصول پر اکتفا کرنا. وَتَرْكَ اعتبار تعدد الطرق والمحال، اور تعدد طرق یعنی متعدد ذرائع جن کے ذریعے سے وہ علت وجود میں آتے ہیں، اور متعدد محل جہاں ان کا وجود ہوتا ہے، ان کا اعتبار نہ کرنا. لسان المتعمقین فی الفنون النظریہ،
علوم عقلیہ میں ماہرین کی زبان ہے، ماہرین کا کام ہے جو علوم عقلیہ کے ماہر ہوتے ہیں، دون العام نہ کہ عوام کا یہ کام ہے. وانما نزل الشرع بلسان الجمهور، اور شریعت نازل ہوئی ہے جمہور کی زبان میں، لہذا جمہور کی زبان کا اعتبار کیا جائے گا. خلاصہ یہ نکلا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ علت کے محل اور لوازم کو ہی علت قرار دیا جاتا ہے توسعا، گنجائش کے طور پر، جبکہ وہ اس کا محل نہیں ہوتے، جبکہ وہ اصل علت نہیں ہوتے، اور وہ اصل یعنی حکم کی علت کی حیثیت نہیں رکھتے، پھر بھی ان کی طرف منسوب کر دیتے ہیں، توسعا منسوب کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ محل ہی دراصل اس علت کا سبب بنتے ہیں، اس علت کے وجود کا سبب بنتے ہیں، اسی لیے کہا کہتے ہیں ان کی طرف توسعا علت کا یعنی ان محل ہی کو جو ہے توسعا علت کہہ دیا جاتا ہے. اب آگے کہنے لابد للعل ان تكون واضحة ومظنة لأصول المصالح والمفاسد، کہ ضروری ہے کہ علت جو ہے وہ مصالح اور مفاسد کے اصول کے کا مظنہ ہو اور واضح ہو، یعنی علت کا واضح ہونا بھی ضروری ہے اور مصالح اور مفاسد کے اصول کا مظنہ یعنی محل ہونا بھی ضروری ہے. کیا مطلب اس کا؟ اس کو آگے بیان کر رہے ہیں. کرے وہ اجیب ضروری ہے ان یکون علت الحکم صفتا یعرفها الجمہور، کہ حکم کی علت ایک ایسی صفت ہو جسے جمہور جانتے ہو، یعنی حکم کی علت بالکل واضح ہو، جمہور ان سے واقف ہوں. ولا تخفى عليهم حقيقتها، اور جمہور کے لیے حکم کی علت کی حقیقت کا جاننا مخفی نہ رہے. ولا وجودها من عدمها، اور اس کے وجود اور عدم وجود کا جاننا بھی جمہور کے لیے مخفی نہ رہے. وتكون مظنة لأصل من الأصول، اور کہہ رہے کہ ان اصول میں سے کسی اصل کا مظنہ ہو، التي تعلق بها الرضا والسخط، جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی متعلق ہوتی ہے. جیسے ہم نے ابھی اوپر یہ کہا کہ اللہ کی ناراضگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور عدم رضا جو ہے وہ متعین افعال کے ساتھ، متعین افعال جن کی دو قسمیں ہیں ان کے ساتھ اللہ کی رضا اور عدم رضا متعلق ہوتی ہے. جی تو جن اصول کا ابھی تذکرہ کیا ہے، جن اصول کا تذکرہ کیا ہے یعنی نیکی اور گناہ کے اصول، ارتفاقات یعنی تدبیرات نافعہ کا تحفظ اور اس کو ضائع کرنا وغیرہ وغیرہ، کہہ رہے ہیں کہ شریعت اور مناحص سے متعلق یعنی تحریف کے دروازے کو بند کرنا اور اطاعت شعاری سے گریز کے راستے کو بند کر دینا، یہ وہ اصول ہیں. کہہ رہے ہیں ان اصول کا مظنہ اگر کوئی چیز ہے جن سے اللہ کی رضا اور ناراضگی متعلق ہوتی ہے، اما لکونیہ، یا تو اس اعتبار سے کہ وہ چیز مفضیتاً الیہ، کہ وہ چیز اللہ کی رضا اور عدم رضا تک پہنچانے والی ہے، او مجاوراً لہو، یا وہ چیز اللہ کی رضا اور عدم رضا کا سبب مجاور ہے. سبب مجاور کا کیا مطلب، وہ آگے ہم بیان کریں گے. ونحو ذلک، یا ان جیسی کوئی چیز ہو، یا اسی طرح کی اس کی حیثیت ہو، شرب الخمر، جیسے کہ شراب پینا، فإنه مظنة، شراب پینا مظنہ ہے مفاسد کا، ان مفاسد کا جس سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی متعلق ہے. یعنی کیا، شراب پی لیتا ہے تو آدمی نیکی کے کام سے اعراض کرنے لگتا ہے، اور وہ ہمیشہ اور وہ کیا کر والإخلاد إلى الأرض، یعنی شراب پینے والا نیکی کاری سے وہ کیا کرتا ہے، اعراض کرتا ہے، اور وہ پستی کی طرف مائل ہو جاتا ہے، زمین کی طرف مائل یعنی پستی کی طرف مائل ہو جاتا ہے، اچھائی سے ہٹ جاتا ہے، برائی کی طرف چلا جاتا ہے، اور یہ کیا کرتا ہے کہ اس کے گھر اور شہر کا نظام جو ہے وہ بالکل جو ہے شراب نوشی کی وجہ سے بالکل بگڑ کر رہ جاتا ہے. اور یہ جو حالت ہے کہ نیکی سے اعراض کرنا، پستی کی طرف مائل ہونا، شہر اور گھر کے نظام کا بگڑ جانا شراب نوشی کی وجہ سے، یہ وہ اس کے ساتھ جڑی ہوئی چیز ہے، ایک لازمی چیز ہے، بالعموم یہ لازمی چیز ہے. لہذا شریعت نے ہر قسم کے شراب کو حرام قرار دیا. جی تو ایک ہے سبب، ایک ہے کہ وہ یعنی وہ یعنی ایک ہے کہ عمل ایسا ہے جس سے اللہ کی رضا مندی
اور اللہ کی ناراضگی متعلق اس لیے کہ یا تو وہاں تک پہنچانے والا ہے ناراضگی اور خوشی تک پہنچانے والا عمل ہے یا اس کا سبب مجاور ہے. تو یہاں آپ دیکھیں آپ نے شراب پی لی تو ظاہر شراب جو ہے آپ کو کہاں تک پہنچا دے گا, آپ کو احسان سے دور کر دے گا, پستی کی طرف مائل کر دے گا, ہے نہیں؟ ان تمام تر چیزوں کا وہ سبب ہے, تمام تر چیزوں تک پہنچانے والا عمل ہے شراب کا پینا, لہذا اللہ کی ناراضگی اس سے متعلق ہے. گھر کا نظام بگڑ جائے گا, مملکت کا نظام بگڑ جائے گا, تو ان تمام تر چیزوں تک پہنچانے والا عمل ہے شراب کا پینا, لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا, ہر قسم کے شراب کو حرام کرا دیا. اور سبب مجاور کیا ہے؟ سبب مجاور یہ ہے کہ مثال کے طور پر شراب جب آدمی پی لیتا ہے تو وہ کبھی کبھی قتل کے درپے ہو جاتا ہے. شراب کا پی لینا قتل تک نہیں پہنچاتا ہے لیکن وہ اس کا سبب مجاور ہے, یعنی قتل تک پہنچانے سے تعلق رکھتا ہے, قتل کے عمل تک آمادہ کرنے میں اس کا بھی اثر رہتا ہے, یہ بھی پہنچا دیتا ہے. تو یہ اس کا براہ راست سبب نہیں ہے بلکہ یہ اس کا سبب مجاور ہے کہ شراب نوشی کے نتیجے میں, جی شراب نوشی کے نتیجے میں آدمی جو ہے قتل تک پہنچتا ہے. قتل یعنی شراب نوشی جو ہے وہ قتل کا سبب مجاور ہے, یعنی قتل سے متعلق ایک سبب یہ بھی ہے, براہ راست سبب نہیں. براہ راست سبب کیا ہوگا؟ تب پھر مان لیے جب آدمی قتل کرتا ہے کسی کو کسی آلے سے, تلوار سے یا کسی اور دوسرے آلہ سے, تو قتل کا سبب وہ آلہ ہے جس سے اس نے قتل کیا, تو وہ اصل سبب ہے. اور شراب پینا جس نے اس کو اکسایا وہ سبب مجاور ہے, وہ اصل سبب نہیں ہے. تو اللہ یعنی ایسا عمل ہے جس سے اللہ کی ناراضگی متعلق ہوتی ہے, یا تو وہ براہ راست سبب بننا ہے وہ عمل جیسے کہ شراب کا پینا, یا وہ کیا کہتے ہیں اس کا سبب مجاور ہے جیسے شراب پینا وہ قتل کا سبب مجاور ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے شراب کی طرح ہر قسم کے شراب کو, جس قسم کا بھی شراب ہوگا جس میں اسکار کی صلاحیت ہوگی, نشہ لانے کی صلاحیت ہوگی, اسے اللہ تبارک تعالیٰ نے حرام قرار دیا. فَإِنَّهُ مَغَنَّةٌ, اس لیے کہ شراب پینا مغنہ ہے ان مفاسد کا, يَتَعَلَّقُ بِهَا السُّخْطُ مِنَ الْإِعْرَاضِ يَعْنِ الْإِحْسَانِ, جس سے اللہ کی ناراضگی متعلق ہوتی ہے, جیسے کہ وہ نیکی سے اعراض کرنے لگتا ہے, وَالْإِخْلَادِ إِلَى الْأَرْضِ, پستی کی طرف مائل ہو جاتا ہے, وإفساد نظام المدينة والمنزل, گھر اور شہر کے نظام کو بگاڑ دیتا ہے, وكان لازما لها في غالبا, اور بالعموم یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ چپکی رہتی ہیں شراب نوشی کے ساتھ, فتوجه المنع الى نوع الخمر, تو اللہ تبارک و تعالی نے نوع خمر ہی کو, نفس قسم شراب کو ہی اللہ نے حرام قرار دیا کہ شراب کی کوئی بھی قسم حلال نہیں رہے گی, ہر قسم حرام سمجھی جائے گی. لا بد من الرجحان في الوصف المجعول علة, کسی وصف کو علت بنانے میں وجہ ترجیح کا ہونا ضروری ہے, یہ مطلب ہے اس کا. مجعول جعل یجعل معنی بنانا, فی الوصف المجعول یعنی وہ صفت جسے بنایا جائے, علت علت, تو ہر وہ ایسا وصف جسے علت کی حیثیت حاصل کی جائے, علت کی حیثیت دی جائے, تو علت کی حیثیت دینے کے لیے وجہ ترجیح کا بھی ہونا ضروری ہے. رجحان سے مراد وجہ ترجیح, راجح یرجح معنی راجح ہونا, رجح معنی راجح کرنا. وَإِذَا كَانَ لِشَيْءٍ لَوَازِمُ وَطُرُقْ لَمْ يُخَصَّ لِلْعِلِّيَّةِ مِنْهَا إِلَّا مَا تَمَيَّزْ مِنْ سَائِرِ مَا هُنَالِكْ بِرُجْحَانٍ مِنْ جَهَةِ الظُّهُورِ وَالْإِنْغِبَاتِ أَوْ مِنْ جَهَةِ لُزُومِ الْأَصْلِ أَوْ نَحْوِ ذَلِكْ. اس سے پہلے جو بات بیان کی جا چکی ہے وہ یہ ہے کہ علت کا محل ہوا کرتا ہے, علت کا مظنہ ہوا کرتا ہے, لوازم ہوا کرتے ہیں جن میں علت کا ظہور ہوتا ہے, جبکہ وہ حقیقت میں وہ علت نہیں ہوتے, وہ علت کا محل ہوتے ہیں, علت کا مکان ہوتے ہیں,
علت کے ظہور کی جگہ ہوتے ہیں، وہ حقیقت میں علت نہیں ہوتے. اب یہاں پر یہ کہہ رہے بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ جب کسی علت کا ایک محل نہ ہو، ایک راستہ نہ ہو، بلکہ اس علت کے ظہور کے کئی راستے ہوں اور اس علت کے ظہور کے کئی لوازم ہوں، تو پھر ایسی صورت میں کسی ایک ہی راستے کو یا کسی ایک ہی لازم کو علت کے ظہور کی علت کے ظہور کے لیے طے کریں گے. جب کئی راستے ہوں گے تو ظاہر ہے ہر راستے کو علت کے ظہور کے لیے متعین نہیں کر سکتے، ہر لازم کو علت کے ظہور کے لیے متعین نہیں کر سکتے، کسی ایک ہی کو کریں گے. جب کسی ایک کو کریں گے علت کے ظہور کے لیے، کسی ایک راستے کو طے کریں گے، متعین کریں گے، تو متعین کرنے کی وجہ ترجیح بھی ہونی چاہیے. جب وہ وجہ ترجیح پائی جائے گی تو وہ راستہ علت کے لیے متعین ہوگا، اور اگر وجہ ترجیح نہیں پائی جائے گی تو پھر کوئی دوسرا راستہ متعین کیا جائے گا. اسی چیز کو شاہ صاحب یہاں بیان فرما رہے ہیں. اذا كان لشيء، جب کسی چیز کے کئی لوازم اور طرق ہوں، لم يخص للعلیت منها، تو ان میں سے علیت کے لیے خاص نہیں کیا جاتا، الا مگر اسے، ما تميز من سائرهما هنالك، جو تمام تر راستوں اور لوازم میں ممتاز ہو، برجحان، وجہ ترجیح کے اعتبار سے، اور وہ وجہ ترجیح من جہت ظہور ہو یا انضباط ہو یا لزوم اصل ہو یا ان جیسی کوئی اور وجہ ترجیح ہو. یہاں ایک لفظ استعمال ہوا ہے خص یا خصو، کے معنی خاص کرنا، اور طریق کی جمع طرق، لازم کی جمع لوازم. تمیز یا تمیز تمیزا معنی ممتاز ہونا، اور رجحان وجہ ترجیح. وجہ ترجیح ظہور ہو سکتا ہے، انضباط ہو سکتا ہے یا لزوم اصل ہو سکتا ہے. اب یہاں پر ظہور کسے کہیں گے؟ ظہور کہتے ہیں یعنی وصف کا حواس ظاہرہ سے مدرک ہونا، یعنی ایسا وصف جس کو حواس سے آدمی جس کو حواس سے سمجھ سکے، اپنے حواس سے جس وصف کو سمجھا جا سکے اسے ظہور کہتے ہیں. جیسے قتل جو ہے وہ موجب قصاص ہے، تو قصاص کو واجب کرنے والا وصف جو ہے، علت جو ہے وہ قتل ہے. تو قتل ایک ایسا وصف ہے جس کو انسان اپنے مشاہدے میں لا سکتا ہے، اپنے حواس کے ذریعے آدمی سمجھ جاتا ہے کہ فلانے فلاں کو قتل کیا، لہذا یہ قتل جو ہے قصاص کی علت ہے، قصاص کو واجب کرنے والا ہے، اس کو سمجھا جا سکتا ہے. انضباط کہتے ہیں کہ وصف ایسا ہو کہ افراد و احوال کے اختلاف سے اس میں کوئی واضح تفاوت نہ ہو، جیسے رخصت صوم اور قصر کی علت سفر ہے. کیا مطلب؟ سفر خواہ ریل کا ہو، بس کا ہو یا پیدل ہو. کیا مطلب؟ یعنی جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی آدمی سفر کی حالت میں ہے اور روزہ سے ہے تو وہ روزہ کھول سکتا ہے. سفر کی حالت میں ہے، چار رکعت کی نماز پڑھنی ہے تو وہ دو رکعت پڑھ سکتا ہے. کیوں پڑھ سکتا ہے؟ اس لیے کہ وہ سفر میں ہے. سفر ایک ایسا وصف ہے جو افراد اور حالات کے بدلنے سے اس میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہو سکتی. کیا مطلب؟ یعنی اگر بوڑھا آدمی سفر کرے گا تو بھی سفر مشقت کا مدنہ ہے، جوان کرے گا تو بھی سفر مشقت کا مزنہ ہے، مالدار کرے گا تو بھی سفر مشقت کا مزنہ ہے. سفر چاہے ریل سے کیجئے، چاہے بس سے کیجئے، چاہے پیدل کیجئے، سفر جو ہے وہ مزنہ مشقت ہے. لہذا وہ روزے دار کے لیے روزہ کھولنے کی اجازت دے گا، اور اسی طرح سے چار رکعت والی نماز کو دو رکعت پڑھنے میں تبدیل کر دے گا. تو سفر ایک ایسا وصف ہے جو افراد کے بدلنے سے، حالات کے بدلنے سے نہیں بدلتا، سفر سفر ہی رہتا ہے. جی، اور لزوم اصل کے اعتبار سے، لزوم اصل کا مطلب یہ ہے کہ وہ شے خود حقیقی علت کو لازم کرے، یعنی جو وہ شے خود بخود
وہ شے خود بخود علت کو کیا کرے لازم کر دے تو ایسی اس کو لزوم اصل کہیں گے یعنی شے خود ہی علت کا تعین کر دے اس کے لیے کسی اور وجہ ترجیح کی ضرورت نہ پڑے. اب آگے شاہ صاحب مثال دے رہے ہیں کہ رخصت القصر والافطار, جیسے کہ قصر کی رخصت, سفر میں روزہ کھولنے کی رخصت, ادیرت علی السفر والمرض, کہہ رہے ہیں اس کو ادارہ یدیر ادارتن مانے نچانا, اس کو نچایا گیا ہے یعنی حوالے کر دیا گیا ہے, جیسے قصر اور افطار کی رخصت کو محول کر دیا ہے, سپرد کر دیا ہے سفر کے اور مرض کے, دون سائر مظنات الحرج, اور تنگی اور مشقت کے دوسرے مظنے کا اعتبار نہ کرتے ہوئے. مطلب کیا ہے کہ ایک آدمی مثال کے طور پر سفر میں ہے تو 4 رکعت کی نماز 2 رکعت پڑھ سکتا ہے, اسی طرح سے سفر میں ہے تو وہ روزہ کھول سکتا ہے, اسی طرح سے مثال کے طور پر کوئی آدمی بیمار ہے, بیماری کی وجہ سے روزہ رکھنا اس کے لیے دشوار ہے, تو ایسی صورت میں اس کو اجازت ہے کہ بیمار جب تک ہے تب تک روزہ نہ رکھے, بعد میں اس کی قضا کر لے گا. تو یہ دونوں وہ علت ہیں جن جو ظہور انضباط اور لزوم اصل کے اعتبار سے یعنی ان دونوں کو وجہ ترجیح حاصل ہے, سفر کو بھی اور مرض کو بھی. آگے شاہ صاحب کہہ رہے مثال کے طور پر ایک آدمی ایسا ہے جو ایک مشقت بھرا کام کرتا ہے, جیسے کسانی کا کام کرتا ہے, لوہاری کا کام کرتا ہے, اب کسانی کا کام یا لوہاری کے کام کی وجہ سے روزہ رکھنے میں دقت ہو رہی ہے, پریشانی ہو رہی ہے, اسی طرح سے نماز پڑھنے میں اس کو دقت ہو رہی ہے, تو کیا کسانی کی وجہ سے جو تنگی پیش آ رہی ہے, لوہاری کی وجہ سے جو مشقت پیش آ رہی ہے, کیا اس کا اعتبار کرتے ہوئے روزے دار کو روزہ کھولنے کی اجازت ہوگی یا 4 رکعت والی نماز کو 2 رکعت پڑھنے کی اجازت ہوگی, کیا اس مشقت کا اعتبار کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا؟ تو شاہ صاحب کرے اس مشقت کا اعتبار نہیں کیا جا سکتا. کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ یہ ساری وہ مشقت ہے جو دائمی ہے, اس لیے کہ یہ معاش کے ذرائع ہیں, اور جو چیز معاش کے ذرائع میں شامل ہوتی ہیں وہ دائمی ہوتی ہیں. جب ہم رخصت دے دیں گے تو پھر آدمی روزہ کب رکھے گا؟ جب ان چیزوں کا اعتبار کر کے ہم روزہ نہ رکھنے کی رخصت دے دیں گے تو پھر روزہ کب رکھے گا؟ اور ان چیزوں کا اعتبار کرتے ہوئے ہم 4 رکعت والی نماز کو 2 رکعت قرار دیں گے, 2 رکعت پڑھنے کی اجازت دیں گے, تو پھر مکمل نماز وہ کب پڑھے گا؟ اس طرح سے دائمی مشقتیں پیش آتی رہیں گی, اور اطاعت کامل طریقے پر انجام دینا یا اطاعت کو انجام دینا ناممکن سے ناممکن ہوتا چلا جائے گا, اور اطاعت کا نظام بالکل ختم سے ختم ہوتا چلا جائے گا. اسی لیے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے دیگر مشقتوں کا اعتبار نہ کرتے ہوئے, ظہور انضباط اور لزوم اصل کا اعتبار کرتے ہوئے سفر اور مرض کو علت قرار دیا, سفر اور مرض کو مظنۂ مشقت قرار دیا. اگر یہ دونوں علتیں پائی جاتی ہیں تب تو رخصت حاصل ہوگی, اور اگر یہ علت نہیں پائی جاتی ہے تو رخصت حاصل نہیں ہو سکتی. ان الاکساب الشاقۃ کالفلاحۃ والحدادۃ کالفلاحۃ والحدادۃ وان کان یلزمھا الحرج لکنھا مقلۃ بالطاعۃ لان المکتسب بها یداوم علیھا ویتوقف علیھا معاشہ واما وجود الحر والبرد فغیر منضبط لان لهما مراتب مختلفۃ يعسر احصاؤها وتعيين شيء منها بامارات وعلامات. کسب کی جمع اکساب کمائی, الشاقہ دشوار گزار, فلاحہ کہتے ہیں کسانی کو, حدادہ کہتے ہیں ہدایتہ کہتے ہیں لوہاری کو, مخلتن اقل یخل سے ہے, ہاں مخلتن خلل پیدا, اقل یخل خلل پیدا کرنا, مکتسب کمانے والا, توقف یتوقف توقف المانے موقوف ہونا, معاش کے معنی معاش ذریعہ معاش. جی
کریں لأن الأكساب الشاقت اس لیے کہ مشقت بھری کمائی جیسے کہ کسانی اور لوہاری انکان یلزمها الحرج اگرچہ اس میں تنگی رہتی ہے لیکنها مخلت بالطاعة اگر اس تنگی کا اعتبار کر لیا جائے اور رخصت دے دی جائے تو ایسی صورت میں طاعت کا نظام بگڑ جائے گا لأن المكتسب بها اس لیے کہ ان دونوں ذرائع سے کمانے والا یداوم علیہا ہمیشہ ان دونوں ذرائع سے کماتا رہتا ہے ويتوقف عليها معاشه اور ان دونوں ذرائع پر اس کا معاش موقوف ہے لہذا سفر کا اور مرض کا تو اعتبار کریں گے لیکن پرمشقت کمائی کا اعتبار نہیں کریں گے اما وجود الحر والبرد اب رہی بات یہ کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے ذہن میں یہ بات آ سکتی ہے کہ جب گرمی سخت ہو یا جاڑا سخت ہو تو سخت گرمی اور سخت جاڑے کو مظنہ مشقت سمجھا جائے اور مظنہ مشقت سمجھ کے رخصت دی جائے قصر کی اور افطار کی تو کہہ رہے گرمی اور جاڑے کو بھی مظنہ مشقت نہیں قرار دے سکتے کیوں نہیں قرار دے سکتے اس لیے کہ گرمی جاڑے کے مختلف درجات ہوتے ہیں اس کا ٹمپریچر ایک جگہ نہیں رہا یکساں نہیں رہتا اس میں اختلاف ہوتا رہتا ہے اور اس کو شمار کرنا اور شمار کرنے کے بعد خاص علامت متعین کر کے خاص علامتوں کے ذریعے گرمی کے اس ٹیمپریچر کو یا جاڑے کے بڑھنے کو خاص علامتوں کے ذریعے متعین کر دینا کہ اس حد تک گرمی آ جائے تو سمجھئے کہ صاحب آپ جو ہیں آپ روزہ نہیں رکھیں گے اور اس حد تک جاڑا آ جائے تو پھر روزہ اور نماز میں آپ کے لیے تخفیف کر دی گئی ہے ایسا ناممکن ہے ایسا ناممکن اس لیے ہے کہ ٹیمپریچر کبھی بڑھتا ہے فوراً گھٹ بھی جاتا ہے جاڑے کی شدت کبھی بڑھتی ہے فوراً گھٹ بھی جاتی ہے تو اس طرح سے ایک گھنٹہ پہلے جو گرمی ہوتی ہے وہ دو گھنٹے کے بعد کم ہو جاتی ہے اسی طرح سے ایک گھنٹہ پہلے یا دو گھنٹہ پہلے جو کیا کہتے ہیں جاڑا ہوتا ہے وہ دو گھنٹے کے بعد کم ہو جاتا ہے تو چونکہ گرمی اور جاڑے کے درجات مختلف ہیں ان کو منضبط اور متعین کرنا خاص علامتوں کے ذریعے ممکن نہیں ہے لہذا جاڑے اور گرمی کو بھی مظنہ مشقت نہیں قرار دے سکتے اما وجود الحر والبرد رہی بات گرمی کا پایا جانا اور جاڑے کا پایا جانا تو اس کو بھی متعین نہیں کر سکتے کیونکہ جاڑے اور گرمی لأن لهما مراتب مختلفة اس لیے کہ جاڑے اور گرمی کے مختلف درجات ہیں يعصر احصاؤها جن درجات کو شمار کرنا دشوار ہے عصر يعصر معنی دشوار ہونا احصا يحصي احصان کے معنی شمار کرنا وتعين شيء منها اور جاڑے اور گرمی میں سے کسی ایک کے حد کو متعین کرنا بأمارات وعلامات علامتوں اور نشانیوں کے ذریعے یہ بھی دشوار ہے جی تو ایسی صورت میں اس کو مظنہ مشقت نہیں قرار دے سکتے اب یہاں پر ایک چیز میں بتا دوں جی وہ آگے بیان کریں گے اب آگے کہہ رہے ہیں اِنَّمَا يُعْتَبَرُ عِنْدَ السَّبْرِ مَظِنَّاتٌ كَانَتْ فِي الْأُمَّةِ الْأُولَى أَكْثَرِيَّةً مَعْرُوفَةً وَكَانَ السَّفَرُ وَالْمَرَضُ بحيث لا يشتبه عليهم الأمر فيهما وإن كان اليوم بعض الاشتباه لانقراض العرب الأول وتعمق الناس في الاحتمالات حتى فسد ذوقهم السليم الذي يجده قح العرب صبر ایک لفظ آیا ہے صبر کہتے ہیں جانچنے کو جانچنا مطلب یہ ہے کہ جن جن صفتوں کے بارے میں خیال ہو کہ وہ علت بن سکتی ہے ان سب کو جمع کرنا پھر ایک ایک کو آزمانا کہ علت بننے کی شان کس میں ہے جیسے مشقت تین وجہ سے ہوتی ہے مثال کے طور پر مشقت کہیں بھی تین وجہ سے ہوتی ہے نمبر ایک پر مشقت کام کر رہے ہیں اس کی وجہ سے مشقت سردی گرمی کی وجہ سے مشقت اور سفر و مرض کی وجہ سے مشقت جب تینوں کو جانچا اور پرکھا تو معلوم ہوا کہ اول و دوم میں علت کی صلاحیت نہیں ہے نہ مشقت بھرے کام میں علت بننے کی صلاحیت ہے اور صاحب اسی طرح سے سردی اور گرمی میں بھی علت بننے کی صلاحیت نہیں لہذا ان کو لغو ٹھہرائیے اور سفر و مرض میں صلاحیت ہے
اسی لیے سفر اور مرض کو جو ہے وہ علت قرار دیجیے. ٹھیک ہے. وَإِنَّمَا يُعْتَبَرُ عِنْدَ الصَّبَرِ مَظَنَّاتٌ, اور جانچنے اور پرکھنے کے وقت ان مظنات کا اعتبار کیا جاتا ہے جو پہلی کانت فی الامت الاولى, جو پہلی امت میں اکثری اور معروف ہوتی ہے, یعنی جن کا جسے پہلی والی امت میں جن جو زیادہ تر مشقت سمجھا گیا ہے اور اس کا مشقت سمجھنا جو ہے معروف رہا ہے, اسی چیز کو مشقت سمجھیں گے. وکان السفر, اب دیکھیں کہہ رہے سفر اور مرض, بحیث لا یشتبہ علیہم الامر فیہما, کہ ان دونوں کا معاملہ کبھی بھی مشتبہ نہیں رہا, ہمیشہ سفر اور مرض کو مشقت سمجھا جاتا رہا. وان کان الیوم, گرچہ آج بعد اشتباہ پیدا ہو گیا ہے سفر اور مرض کے سلسلے میں بھی, لانقراض العرب الاول, اس لیے کہ پہلے کے عرب اب اس دنیا میں نہیں رہے, مطلب یہ ہے کہ اب اس دنیا میں کچھ تبدیلی آئی ہے, ریل کے سفر میں, جہاز کے سفر میں لوگ یہ کہتے ہیں آرام ہی آرام ہے, لہذا اس میں کسی بھی طرح کا کوئی مشقت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عرب اول یعنی پہلے والے عرب جو تھے ان کی زندگی دوسری, ان کی لیونگ اسٹائل دوسری تھی, ہماری لیونگ اسٹائل دوسری ہے, اسی لیے سفر کو مظنہ مشقت کہنے میں ذرا ہمیں کچھ تعمل ہو رہا ہے. جی. وتعمق الناس في الاحتمالات, اور احتمالی چیزوں میں لوگ زیادہ پڑے ہوئے ہیں, حتى فسد ذوقهم الصليب, یہاں تک کہ لوگوں کا وہ صاف ستھرا ذوق, الذي يجده قح العرب, جو ذوق اصل عرب کے نزدیک معتبر تھا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, جس کی بنیاد پر سفر میں بھی لوگ سفر کو بھی مظنہ مشقت کہنے میں لوگوں کو اشتباہ ہو رہا ہے, جبکہ معاملہ ایسا نہیں ہے.